brother, like all you need. السلام علیکم میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, کیسے ہو آپ؟ امید ہے سب خیر خیریت سے ہوں گے, مزے میں ہوں گے, فٹ فاٹ ہوں گے. تو گائز ہم آ گئے ایک اور برانڈ نیو ویڈیو کے ساتھ, جس میں اونلی پیک شاٹ چیلنج رکھا ہوا ہے. یہ میں نے ایک فرینڈ کے ساتھ فرینڈلی میچ کھیلا ہے, ٹھیک ہے. انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا, ویڈیو کو انجوائے کریں اور میں چلتا ہوں. بائے بائے, اللہ حافظ. ओए पिक करके कोई ना मारया बहन जी श्री. وہ لگی یار کی ہے Dog.
Half of the match is over, and the red team is in the lead. चीटिंग करके मारा मार ले चीटिंग करके मारा चीटिंग करके मैं चीटिंग करके मारा सब आ गया ओए Oh yeah. Reloading. I need to go. Target down. Yeah.
think so.